हाय व्यूअर्स, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव्स विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू जो करेंगे वो होगी गुस्से पे, क्योंकि मुल्क में बहुत गुस्सा है और कहते हैं कि गुस्सा ऐसा है कि बस कुछ होने जा रहा है। उसका सबब ये है कि मुल्क एक बंद गली में बंद है। गुस्से का जिक्र जो है, सबसे ज़्यादा जिक्र जो किया है मुल्क के वज़ीर आज़म ने किया है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने किया है। गुज़श्ता दिनों एक इंटरव्यू उन्होंने दिया है। उन्होंने कहा है कि फ़ौज के अंदर बहुत बड़ा गुस्सा है और वो गुस्सा पीडीएम के लीडरान के तकीरों के हवाले से है। लेकिन उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा साहब जो हैं वो एक तहम्मुल वाले शख्स हैं, तहम्मुल वाले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, और कोई होता तो पता नहीं क्या हो जाता। और वो बहुत बड़ा गुस्सा जनरल साहब के अलावा फ़ौज में भी है, और जिसका जिक्र कर रहे हैं इमरान खान साहब। जबकि दूसरे लोग कुछ और गुस्से की बात कर रहे हैं। महंगाई शदीद हो गई है, बेरोज़गारी शदीद हो गई है, और इस किस्म के मामलात हैं जिनसे अवाम में बहुत गुस्सा है। अब पता नहीं ये गुस्सा टकराएगा, किसी के ऊपर गिरेगा, क्या नतीजा निकलेगा। आज उस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इस गुस्से के हवाले से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं तो आप अपना गुस्सा ठंडा करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको व्यू करें, इसको लाइक करें, उसको शेयर करें, और अपने कमेंट भी दीजिए कि हम अपने इस चैनल को कैसे फॉरवर्ड करें कि लोगों में गुस्सा न हो। आपने वज़ीर आज़म साहब का इंटरव्यू देखा भी होगा, सुना भी होगा। उसमें उन्होंने एक अजीब सी बातें की हैं जो एक सरबराह रियासत और सरबराह ममलकत के हवाले से बड़ा अछूते किस्म की गुफ्तगू थी। उनका कहना था कि पीडीएम वाले जो हैं वो उन सबको मैं जानता हूँ, ये 7 दिन के लिए भी अगर इस्लामाबाद में आके बैठ के दिखाएं तो फिर मैं सोचूंगा कि मैं इस्तीफ़ा दूं या ना दूं। प्रेशर शदीद है ज़ाहिर। इस किस्म की जब बातें होती हैं तो फिर इस किस्म के बयानात आने शुरू हो जाते हैं। मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं जो आपके मुशाहिदे में भी हुआ होगा, आपके गालिबन तजर्बे में भी गुजरा होगा। हमारी ज़िंदगी में से उस किस्से का कोई ताल्लुक़ ज़रूर रहता है किसी न किसी वक्त पे। जब छोटे बच्चे होते हैं, गलियों में खेलते हैं, तो उस वक्त क्या होता है, कोई एक ऐसा बच्चा होता है उमूमन जो बहुत ही बड़ा ख़ुद को सेल्फ राइटियस समझता है, ख़ुद को ही सब कुछ समझता है। वो समझता है कि मैं ही सब कुछ कर दूंगा, मैंने ये सारा काम भी किया था, मैंने ये सारा काम कर सकता हूँ। वो सब के साथ लड़ाई वड़ाई भी करता है, और ये रोज़ाना की बात है। गलियों में, मोहल्लों में आप भी देख रहे हो कि बच्चों में लड़ाई होती है। लेकिन फिर होता ये है कि वो बच्चा इस किस्म की अपनी ओवर एक्टिविज़म के हवाले से और अपनी दानिश के बजाय हर एक से लड़ाई के नतीजे में वो तन्हा हो जाता है। और फिर कोई मौका आ जाता है जब बच्चे, सारी गली के बच्चे मिल के उसकी पिटाई करते हैं, उसको ख़ास किस्म की खिदमत करते हैं, और फिर उसके लिए मार धाड़, रोने चीखने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचता। उसके पास रास्ता सिर्फ ये होता है कि वो चीखे, और उसके बाद जब आखिरी मरहले में मामला होता है तो बात को ख़त्म करने के लिए वो कहता है ठीक है, अब मैं तो ठीक है, लेकिन वो बड़ा भाई मेरा आएगा ना, वो आपको ठीक करेगा, मैं आपको बिल्कुल ही नहीं छोड़ूंगा। मुझे ऐसे लग रहा है कि इमरान खान साहब जो मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, अब उस नगर में पहुंच गए हैं कि अब वो डराने की बातें कर रहे हैं कि मियाँ आपको पता नहीं है पीडीएम वालों कि आप जो तकीरें कर रहे हो उन पे आर्मी के अंदर, फ़ौज के अंदर बड़ा गुस्सा है। आर्मी चीफ की जो है वो एक शाइस्ता आदमी है, तहम्मुल बरदार आदमी है, इसलिए वो खामोश है। और कोई होता तो पता नहीं क्या कर देता, और ये सब कुछ बिगड़ जाता मामला। और आपको पता नहीं है आर्मी के अंदर गुस्सा है। लोग सवाल उठा रहे हैं कि गुस्सा तो है, बिल्कुल है, लेकिन गुस्सा किसके खिलाफ है? अब एक गुस्सा जो इमरान खान साहब को नज़र आ रहा है, और एक गुस्सा है जो शायद इमरान खान को नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन उसका स्केल बहुत बड़ा है। क्योंकि पाकिस्तान में 20-22 करोड़ आदमी हैं। आदमी, इंसान जो हैं, शहरी जो हैं, उनमें बड़ा गुस्सा है। क्योंकि महंगाई जो है वो इमरान खान साहब की हुकूमत ने की हुई है, और वो सारा काम जो है वो जो इमरान खान ने खुद करना है वो करते नहीं। और जब लोग उस पर चीखते हैं
تو لوگوں کا وہ یہ دھمکی دیتے ہیں یا ان کو یہ بتاتے ہیں کہ اچھا آرمی کے اندر غصہ ہے، لوگ چیختے ہیں، پکارتے ہیں، شکایت کرتے ہیں اس وجہ سے کہ آپ نے بے روزگاری کی ہے، آپ نے مہنگائی کی ہے، آپ کی پالیسیز چلی نہیں، فارن پالیسی نہیں چلی، اکانومی بیٹھ گئی۔ ملک میں ایک سادی سی بات تھی کہ جی ڈی پی جو تھی وہ 5.5 تک جا رہی تھی جب آپ پاور میں آئے تھے عمران خان صاحب، اور اس وقت صورتحال ہے کہ وہ 0 سے بھی نیچے چلی گئی ہے، -0.4 میں پہنچ گئی ہوئی ہے۔ تو ظاہر غصہ تو ہوگا، لیکن وہ غصہ آپ کے خلاف ہے اور لوگوں کے خلاف ہے۔ وہ غصہ آپ دیکھیں گے میڈیا میں آپ کے خلاف ہے، وہ آپ دیکھیں گے غصہ جو ہے جوڈیشری میں آپ کے خلاف نظر آتا ہے، وہ آپ دیکھیں گے گروورس میں آپ کے خلاف نظر آئے گا، انڈسٹریلسٹ میں آپ کے خلاف نظر آئے گا، انویسٹرز میں آپ کے خلاف نظر آئے گا۔ لیکن آپ جب یہ سارا غصہ جو آپ کے خلاف ہے، اور جو پی ڈی ایم نعرے لگا رہی ہے وہ آپ کے خلاف لگا رہی ہے، آپ کی حکومت کے، آپ کے الیکشن کے سسٹم کے حوالے سے جس طریقے سے آپ کو لایا گیا اس کے خلاف لگ رہی ہے، اور جب آپ کے خلاف نعرے لگتے ہیں تو آپ لوگوں کو یہ کہہ کے ڈرانے کی کوشش کرتے ہو کہ آرمی میں غصہ ہے، وہ نہیں چھوڑیں گے آپ کو۔ تو یہ سمجھنے کی بات ہے کہ غصہ اس قسم کا جو ہے وہ بڑا خطرناک ہے، اور یہ جو غصہ عوام کا ہے وہ اس شدید قسم کا غصہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ غصہ نکلے گا کب؟ اب یہی اگر دیکھا جائے تو بما نوجوان جو جوان آرمی میں ہیں ان کے اور جو دوسرے ملازمین ہیں ان کی 2 سال سے آپ پاور میں ہیں، تنخواہ نہیں بڑھتی، تو غصہ کس کے خلاف ہو گیا؟ پی ڈی ایم کے خلاف ہوگا یا آپ کے خلاف ہوگا؟ اگر وہ ان کی نہیں بڑھ رہی ہیں اور آپ کے سیاسی وجہ سے جو ایک نان کنٹروورشل ادارہ ہونا چاہیے تھا اس کو کوئی کنٹروورسی مل رہی ہے اور وہ اس کا سبب برملا کہا جا رہا ہے کہ آپ ہیں، تو غصہ کس کے خلاف ہو گیا؟ اور یہ غصہ جو عوام کا غصہ ہے یہ نکلے گا تو کس کے خلاف نکلے گا؟ وہ پی ڈی ایم کے خلاف نکلے گا یا آپ کے اوپر کڑکے گا؟ جو یہ دیکھنے کی بات ہے۔ اور یہ جو آخری مرحلہ آپ کا ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ بالکل آخری مرحلے پہ آپ پہنچ گئے ہیں۔ یہی ایک غلطی جو ہے وہ عموماً جو حکومت میں لوگ ہوتے ہیں نا کرتے رہتے ہیں۔ میں آپ کو 77 کا قصہ بتاتا ہوں۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف تحریک چل رہی تھی اور وہ نیگوسیشنز چل رہی تھی، بالکل اس کو نیگوسیشنز آخری مرحلے میں تھی، تو بھٹو صاحب نے بھی اس وقت یہی غلطی کی تھی کہ انہوں نے نہ چاہتے ہوئے بلکہ اپوزیشن کے مخالفت کے باوجود انہوں نے کیا کیا کہ نیگوسیشن میں ایک طریقے سے جنرل ضیاء الحق جو اس وقت آرمی چیف تھے اور بھٹو ملک کے پرائم منسٹر تھے، اس کو مذاکرات میں شامل کر دیا۔ اس پہ مفتی محمود صاحب جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد سے، وہ اور پروفیسر غفور احمد صاحب جماعت اسلامی کے جو سربراہ تھے، اور ایک باجوہ صاحب ہوتے تھے، وہ سیکرٹری ہوتے تھے پی این اے کے، انہوں نے اس کی مخالفت کی تھی کہ اپنا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، فوج اپنا ادارہ ہے وہ، اور فوج نے اس وقت میں بیان دے دیے تھے کہ ہم حکومت جو کہے گی اس کے حکم کے ساتھ چلیں گے، سب کچھ ہو گیا تھا۔ اور وہ بھٹو صاحب ظاہر ٹرسٹ کر رہے تھے اور وہ اپوزیشن مخالفت کر رہی تھی کہ وہ مخالفت میں اس ادارے کو سیاست میں نہ لایا جائے، لیکن ہوا یہ کہ بظاہر بھٹو صاحب یہ دکھانا چاہ رہے تھے کہ یہ ادارہ میرے ساتھ ہے، اور ظاہر اور وہ بھٹو صاحب کے کئی وزراء بھی اس قسم کے بیانات دے رہے تھے کہ غصہ ہے اداروں میں، یہ جو کچھ آپ نے تحریکیں چلائی ہوئی ہے تو اس قسم کا معاملہ، وہ بھی بیانات دے رہے تھے۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد غصہ نکلا، اور وہ نکلا کس پہ؟ وہ خود غصہ نکلا بھٹو صاحب پہ۔ وہ بھٹو صاحب کی حکومت ختم ہو گئی اور وہ ضیاء الحق صاحب چیف منسٹر بن گئے تھے، چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بن گئے تھے، سوری چیف منسٹر نہیں، چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بن گئے تھے۔ تو یہ جو صورت ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ غصہ اب اکٹھے ہو رہا ہے، عوام کا غصہ بھی ہے، جو جنرل صاحب یہ خود عمران صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے ادارے کے اندر بھی غصہ ہے، وہ غصہ بھی ہے، اور بہت سا غصہ ادھر ادھر پھیلا ہوا بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ غصہ غضب کی صورت میں کس کے اوپر کڑکتا ہے۔ مجھے تو لگ رہا ہے کہ عمران خان بالکل ہی بند گلی میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ مجھے اس بچے کی طرح لگ رہے ہیں جو خود نہیں لڑ سکتا، بھائی کے آنے کی دھمکیاں دیتا ہے، اور وہ بھٹو صاحب والی غلطی دوبارہ کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں، میں نہیں یہ کر رہا کہ کوئی ملک میں مارشل لا لگنے جا رہا ہے یا اس قسم کا معاملہ ہو رہا ہے۔ یہ جو ادارہ ہے کنسٹیٹیوشنل ادارہ ہے، اس کو اپنے حدود میں کام کرنا ہے، وہ بارہ کر رہا ہے، لیکن غصے کا اگر کوئی اظہار ہونا ہے تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ خود عمران خان اور اس کی حکومت پہ ہی ہو رہا ہے۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت دیتے ہیں، خدا حافظ۔